अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। चलिए आइए अब हम मिलके नावल का पार्ट नंबर 3 स्टार्ट करते हैं। ज़ारा कहाँ है अमल? डॉक्टर सुबहान ने पूछा था। वो मायदा के दोस्त के पापा के बेटा भी था, अलिया का डॉक्टर भी था, इसलिए ज़ारा अमल अलिया को वो पर्सनली भी जानता था। सुबहान भाई, कुछ नहीं जानती मैम, उसे अगवा किया गया है। मगर हमारी बेबसी ये है कि हम चाह कर भी कुछ नहीं कर सकते। सुभान, तुम ही समझाओ यार इसे, बच्चों जैसे बातें कर रही है। माहिर ने अंदर आते हुए कहा था। क्या मतलब? डॉक्टर सुभान ने मामला ना समझते हुए पूछा। अजहान की बुलेट गलती से अलिया को लगे थे। फिर जारा ने अलिया की हालत देखकर गुस्से से अजहान के दोनों बाजू पर फायर किए और अजहान गुस्से से उठाकर उसे अपने साथ ले गया था। माहिदा मुतसर सा माजरा सुनाया था। क्या तुम अजहान हयात मलक की बात कर रही हो? वजीर पंजाब हयात मलक के बेटे की? सुबह ने माहिर की तरफ देखते हुए कहा था। बिल्कुल। माहिर ने तस्दीक किए थे। अमल, मेरी बात कान खोलकर सुन लो। तुम इस हॉस्पिटल से एक कदम भी बाहर नहीं निकालोगे, आई समझ? और मायदा, तुम साई की तरह उसके पीछे रहोगे। मैं उम्मीद करता हूँ अमल, तुम कोई बेवकूफ़ी नहीं करोगे। मैं अपने चैनल की सीईओ से बात करता हूँ, उसके रिसोर्सेज हैं हयात मलक के साथ। क्योंकि एक बार जब मैंने अपने टॉक शो में उसके खिलाफ सबूत दिखाए थे तो वो काफ़ी भड़का था और उसने चैनल बंद करवाने की धमकी दी थी। फिर हमारे चैनल के सीईओ ने सारी बात संभाली थी। मे भी वो हमारी कुछ मदद कर सके। सुबहान ने अमल को तसल्ली दी थी। सुबहान भाई, आप तो जर्नलिस्ट है ना, एंकर है, मीडिया की बहुत पावर है आज के दौर में। आप लाइव टॉक शो करके ज़ारा को बाजियाब करवा सकते हैं। अमल ने अपनी भीगी हुई आंखें साफ करते हुए कहा था। अमल, सब इतना आसान नहीं है जितना तुम कह रही हो। हमारे पास उसके खिलाफ कोई सबूत नहीं है। हम चाह कर भी उस पर हाथ नहीं डाल सकते। उसका बाप रेपिस्ट है, सियासत की आड़ में दर्जनों कत्ल कर चुका है। काला धंधा दिन दहाड़े चलाता है। मैं चाह कर भी उसके खिलाफ सबूत इकट्ठे करने में अब तक नाकाम रहा हूँ। बाप इतना स्ट्रांग है और यह सब करता फिरता है तो यकीनन बेटा भी ऐसी सरगर्मियों में मुलव्वस होगा। सुबहान ने अम्मा को हकीकत बताई। वो स्ट्रांग है मगर खुदा तो नहीं, अमन ने चीखते हुए कहा था। जोश से नहीं अमल, होश से काम लेने का वक्त है ये, सुबहान ने नरम लहजे में कहा था। सुबहान ठीक कह रहे हैं, हम अपनी अपनी जगह कोशिश कर रहे हैं ना, इंशाल्लाह ज़ारा को कुछ नहीं होगा, तुम दुआ करो बस, माहिर ने अमल के सर पर हाथ रखते हुए कहा था। इसी टाइम अमल को स्नान की कॉल आई थी और उसने उनसे एक्सक्यूज करते हुए उसकी कॉल अटेंड की तो वो रोते हुए उसे खुद पर गुजरी हुई दास्तान सुनाई गई। अमल, तुम फिक्र मत करो, मैं आता हूँ हॉस्पिटल, सना ने उसे तसल्ली देते हुए कॉल काटी थी और अमल के कदम दोबारा से आईसीयू की तरफ अलिया को देखने के लिए बढ़े थे। मुझे तुम्हारे सामने आने से डर लग रहा है अलिया, डर लग रहा है इस बात से कि कहीं मेरी आंखें ना तरस जाएं, कहीं मेरा दिल ना बंद हो जाए, कहीं मेरे कदम ना मुझे सहारा देने से इनकार कर दे। हाँ, मैं नहीं आना चाहती तुम्हारे सामने, नहीं है हिम्मत वही दर्द दोबारा बर्दाश्त करने की। अल्लाह पाक प्लीज अहसान के दिल में रहम डाल दे। वो आंसू बहाते हुए चकराते सर से दुआएं मांग मांग कर न डाल हो रहे थे। अलिया का गम उसे अंदर ही अंदर खाया जा रहा था। ये तुम्हारे कपड़े हैं, आधे घंटे में तैयार होकर बाहर आ, छोटे मलक साहब का हुक्म है, और अगर तुम आधे घंटे के अंदर बाहर ना निकली तो तुम्हारी छोटी बहन इस महफिल की जीनत बनेगी, छोटे मलक साहब का कहना है। वो रो रही थी जब एक लंबी मुच्छों वाला तगड़ा आदमी अंदर आकर एक कपड़ों वाला शावर बैग पर रखते हुए बोला और उल्टे कदमों वापस मुड़ा था। जारा कितनी देर बेचैनी से बैग पर पड़े हुए कपड़ों को देखती रही थी और फिर लड़खड़ाते कदमों से उसने शापर में मौजूद ड्रेस निकाली थी, एक छोटी सी चोली जिसकी बैक साइड पर डोरियां थी और साथ ही जीन्स। वो इस बेमतलब ड्रेस को देखकर लज रही थी। इस महफिल और इसमें मौजूद गलीज नजरों को सोच कर उसका दिल किया खुद को खत्म कर ले। उसने डबाती हुई नजर से घड़ी को देखा था जहाँ पर 15 मिनट मजीद गुजर चुके थे। उसने वो ड्रेस उठाकर जमीन पर पट रही थे। सर, आप सब कुछ कर सकते हैं, प्लीज फॉर गॉड से, किसी की इज्जत का सवाल है और वैसे भी उसकी बहन की सांसें जुड़ी हैं उसकी जिंदगी के साथ, आप प्लीज समझे। सुभान अपने सीईओ के सामने बैठा उसे इल्तिजा कर रहा था। रियली सुभान, तुम क्यों चाहते हो कि मैं पुराई लड़ाई में पढ़ूं? मुझे अपना चैनल और उसकी साख बहुत अजीज है। इस सारे मामले में पढ़ने से पहले तुम्हारे दोस्त को 100 दफा सोचना चाहिए था। तुम हयात मलक की बात कर रही हो, जिसने इस चैनल के ओनर की बेटी को अटवा लिया था कि इस चैनल पर उसके खिलाफ सिर्फ एक सबूत दिखाया गया था। मुझे माफ रखो, मेरी खुद की 2 बेटियां और एक बहन है, सीईओ ने बकायदा उसे तनबीह की थी। आपकी खुद की बेटियां हैं तो आप क्यों किसी की बेटी के बारे में नहीं सोच सकते?
کیا ہم سب ایسے بے حس بنے اپنی عزتیں لٹتے ہوئے دیکھتے رہیں گے؟ جو کسی کی بیٹی کی حفاظت نہیں کرتا تھا وہ اپنی بیٹی کی حفاظت کیا حق کرے گا؟ سبحان نے غصے سے کہا تھا، بالکل ٹھیک کہہ رہے ہو تم، میں تمہاری مدد نہ کر کے ہی اپنی بیٹی کو محفوظ رکھ سکتا ہوں، مجھے کوئی شوق نہیں ہے بیرو کے چھتوں میں ہاتھ ڈالنے کا۔ CEO نے ٹیبل پڑے ہوئے پیپر ویٹ کو گھماتے ہوئے کہا تھا، پلیز سر، میں ان کے خلاف کوئی حبت چلانے کو نہیں کہہ رہا، میں بس یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ ایک بار بات تو کر دیکھیں، پلیز، نرمی سے، سلح جو طریقے سے، بس ایک فون کال کر کے تو دیکھیں، اللہ کا نام لے کر، ہو سکتا ہے ہماری مدد ہو جائے، پلیز۔ آپ کے سبحان نے التجا کی تھی۔ اوکے، تم خود سن لو پھر۔ کہتے ہی CEO نے حیات ملک کا نمبر ملایا تھا اور کال کو اسپیکر پر ڈال کر ٹیبل پر رکھا تھا۔ ہیلو، سیکرٹری نے کال ریسیو کیے تھے۔ کیا میری ملک صاحب سے بات ہو سکتی ہے؟ میں سچ نیوز کا CEO بات کر رہا ہوں۔ ہولڈ آن، سیکرٹری نے کہا تھا اور فون پر اگلی آواز حیات ملک کی ابھری تھے۔ جی CEO صاحب، کیا پھر سے کوئی محاذ کھلوا لیا ہے ہمارے خلاف، یا پھر اپنے چینل کے دروازے پر تالا لگوانے کا شوق ہو رہا ہے پھر سے؟ حیات ملک نے چاہتے ہوئے اپنی پاور کروائی تھی اور سبحان نے غصے اور نفرت کے ملے جلے تاثرات سے گردن ہلائے تھے۔ نہیں نہیں ملک صاحب، کیسی باتیں کر رہی ہیں جناب آپ؟ ہمارے مائی باپ ہیں اور ہم غلطیاں دہرانے والوں میں سے نہیں ہیں، بس ایک چھوٹا سا کام تھا، غرض تھی آپ سے، اگر آپ نظر کرم فرمائیں تو۔ CEO نے خوشامدی کے سارے ریکارڈ توڑے تھے۔ ارے واہ، میڈیا پاور ہونے کے باوجود ہم سے کام، خیر کہیں۔ حیات ملک نے کیا کر لگایا تھا، وہ سر میرے دوست کی بیٹی ہے، ان کو آسان ملک کسی غلط فہمی اغوا۔ CEO صاحب، آپ کی خود کی بیٹیاں گھر پر صحیح سلامت ہے نا، تو آپ اس ٹائم مجھے اور خود کو کیوں ہلکان کر رہے ہیں؟ حیات ملک نے CEO کی بات کاٹتے ہوئے کہا تھا، مگر سر اگر آپ، CEO نے دوبارہ سے بات جوڑنی چاہی تھی، کیا چاہتے ہیں CEO صاحب آپ کی بیٹیاں بھی کسی نہ کردہ جرم کی سزا بھگتے؟ اگر اذہان نے کسی لڑکی کو اغوا کیا تو کوئی وجہ تو ہوگی نا، جب دل بڑھ جائے گا اس کا تو گھر پہنچ جائے گی، نہیں تو لاش پہنچ جائے گی۔ اللہ اللہ، خیر سے لا۔ حیات ملک نے کہتے کال ڈسکنیکٹ کیے تھے۔ ٹوں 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 کی آواز سن کر سبحان کا دل کیا تھا کہ وہ آگ لگا دے ساری دنیا کو، اتنی بے حسی۔ سامنے پڑا ہوا واز اس نے غصے سے زمین پر پھینکا تھا۔ میں نے تمہیں پہلے ہی کہا تھا سبحان کہ وہ، آپ تو رہنے ہی دیں، خود کی فیملی کے پروٹیکشن کے لیے جب تک ہم ایسے غلیظ انسانوں کا ساتھ دیتے رہیں گے تب تک ہماری آنے والی بیٹیاں ایسے درندوں کی صفاقی کی بھینٹ چڑھتی رہیں گے۔ غصے سے تل ملاتے وہ جا چکا تھا۔ تم نہیں جانتے سبحان، اپنوں کی پروٹیکشن کتنی ضروری ہے، دریا میں رہتے ہوئے مگرمچھ سے بے نہیں دیا جاتا۔ CEO نے نرم لہجے میں لمبا سانس کھینچا تھا۔ ہا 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 ہاں ہاں ہاں، وہ ہنستا تھا اور ہنستا چلا گیا تھا۔ کیا ہوا سنان، کچھ بول گے، کیوں ہنس رہے ہو؟ اس کے پاس بیٹھے اس کے بیسٹ فرینڈ عمر نے اسے پوچھا تھا۔ بس یوں سمجھا جیسے سلگتے ہوئے کوئلوں پر کسی نے پانی کی ترنم سے بوچھار کر دیا۔ یار ٹھنڈ پڑ گئی کلیجے میں، تم نہیں سمجھ سکتے کتنے سکون میں آ رہا ہوں میں اب۔ واہ اذان، حیات ملک، واہ یو آر گریٹ، کیا دونوں انٹری ماری ہے، مگر میرے ساتھ پتا ہے وہ حساب ہوا ہے، سانپ بھی مر گیا اور لاٹھی بھی نہیں ٹوٹی۔ وہ ہنستے ہوئے کھلکھلاتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ کیا ہے بھائی، طبیعت ٹھیک ہے تمہاری؟ کیسے باتیں کر رہے ہو؟ کچھ سمجھ نہیں آ رہا نا، کیا کہنا چاہ رہے ہو؟ عمر نے ناسمجھی سے اسے دیکھتے ہوئے کہا۔ ارے یار، آج جو طبیعت ٹھیک ہوئی ہے وہ صاحب جس کے لیے میں پچھلے 2 سال سے پلان بنا رہا تھا وہ اذان حیات ملک نے 1 دن میں کر دیا۔ زارا درت کو برباد کر دیا اس نے عمر کے دونوں کندھوں پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، کیا واقعی تم سچ کہہ رہے ہو؟ اور یہ اذان حیات ملک وزیر پنجاب کا بیٹا ہے نا؟ اس نے حیران ہوتے ہوئے پوچھا۔ تمہیں پتا ہے عمر، آج تک میں وہ تھپڑ نہیں بولا جو اس نے میرے منہ پر مارا تھا۔ میرے دوستوں کے سامنے آج تک اس تھپڑ کی جلن محسوس ہوتی ہے مجھے اپنے منہ پر۔ میری محبت کا جواب اس نے میرے منہ پر تھپڑ مار کر دیا تھا نا، ہے نہ ڈر وہ شروع سے ہی بہت ہے۔ آج اس نے علیہ کی خاطر اذان حیات ملک پر فائر کیے اور اسے اٹھا کے لے گیا۔ سنا نے کہہ کر لگاتے ہوئے کہا تھا، ہائے کاش میں وہاں ہوتا، اس کی عزت کی دھجیاں اڑتے ہوئے دیکھتا۔ سنا نے دل پر ہاتھ رکھ کر ست آپ بھرتے ہوئے کہا تھا، تو اب کیا تم چھوڑ دو کہ عمل کو، کیونکہ تمہارا بدلہ تو پورا ہو گیا نا زارا سے۔ بدلہ لینے کے لیے تو تم نے عمل کو پیار کے جام میں پھنسایا تھا۔ عمر نے اس سے اس کا اگلا لائر عمل پوچھا۔ ایسے کیسے بدلہ پورا ہو گیا پیارے؟ عمل سے نکاح میں ہر حال میں کروں گا، چاہے زارا یا علیہ زندہ بچے یا نہ، اور ویسے بھی ان دونوں کے بعد عمل بیچاری اکیلی رہ جائے گی تو استعمال کریں گے بھائی اس کے اکیلے پن کو، اور پھر طلاق دے کر فارغ۔ اب اپنے لیے کے بدلے میں تھوڑا بہت میں بھی تو حصہ ڈالوں گا نا، اور پھر ہی دل کو دلی سکون ملے گا۔ اس نے عمر کو آنکھ مارتے ہوئے کہا تھا اور گاڑی کی کیز اٹھائے۔ آپ کہاں؟ ہاسپٹل جا رہا ہوں، لائیو میلو ڈرامہ دیکھنے۔
कह कर लगा कर कहा था उसने। जब कभी तुम्हें लगे कि जिंदगी तुम पर तंग हो रही है तो तुम सबसे ज्यादा अजियत में हो या फिर ऐसे हालात में हो कि पीछे कुआं आगे खाए, तो ऐसे हालात में उम्मीद का दामन कभी ना छोड़ना। खुदा पर यकीन रखना और हालात की खुद सपुर्दगी इंसान के लिए डूबते में तिनके का सहारा बनती है। और बेहतरीन इंसान वो होता है जो मुश्किलात में नहीं घबराता। मुझे देख लो, पहले मेरे पापा मुझसे दूर हुए, फिर मामा और फिर ज़ारा तुम्हारी मामा, मगर मैंने हालात का मुकाबला किया, उनसे डरा नहीं, लड़ा उनसे। इन मुश्किलात को अपनी कमजोरी नहीं ताकत बनाया। तो बेटा, इन हालात ने मुझे मजीद ताकतवर बनाया, क्योंकि मैंने इंसान में रहते हुए अपनी ताकत पर तवज्जो दी, न कि कमजोरी को गले लगा कर बैठा। ज़ारा के कानों में अपने बाप के अल्फाज गूंजे थे। उसने डुबडुबाती हुई नजर से फर्श पर पड़े हुए नाम नहात लिबास को देखा था। बाबा, आप तो अल्लाह के पास है ना, आप क्यों नहीं मेरी मुश्किलात के हाथमे की दुआ करते? आप अल्लाह से कहे ना कि वो अलिया को ठीक कर दे, मुझे यहाँ से निकाल दे। वो टूट कर रोते हुए कह रही थी, ज़ारा, अलिया का बहुत ख्याल रखना, मैं रहूं ना रहूं, तुम्हारे लिए अपनी जात से बढ़कर भी अलिया होनी चाहिए। पता है, उसने 3 माह की उम्र से अपनी जान पर तकलीफें बर्दाश्त की हैं, अपनी बीमारी से लड़ रही है। और मैं चाहता हूँ कि क़यामत वाले दिन जब वो मेरा हाथ पकड़ कर मुझे जन्नत में लेकर जाए तो उसके दूसरे हाथ में तुम्हारा हाथ हो। मैंने खुदा से दुआ की है कि मेरी जिंदगी में कभी वो दिन आए कि मैं अलिया को अपने हाथों से कब्र में उतारूं। उनकी आंखों से मोती टूट कर गिरे थे। अपने मौत के 2 दिन पहले उन्होंने ये बातें ज़ारा से की थी। बाबा, आपकी तरह मैंने भी कभी नहीं ये चाहूंगी। मुझे भी मरना होगा अपनी इज्जत बचाने के लिए। अम्मल ब्रेव है, वो सब संभालेगी। उसने इधर उधर नजर दौड़ाते हुए कहा था और खुद को मारने के लिए ढूंढने लगी थी कुछ। सामने पड़ा हुआ शीशे का बाज उसने फर्श पर गिरा कर तोड़ा था और उसका कांच पकड़ कर अपनी कलाई पर रखा था। ज़ारा, अगर अलीहा बच गई तो अमल कैसे संभालेगी इसको? तुम तो जानती हो ना वो कितनी बेवकूफ़ और जज्बाती है। अपनी दोनों बहनों को दुनिया की बेड़ियों के आगे डालकर खुद तो तुम कब्र में सो जाओगी, पीछे उनका क्या? उसके कानों में उसके ज़मीन की आवाज़ें गूंजी थी और आहिस्ता आहिस्ता ये आवाज़ें ऊंची होती चली गई थी। कभी दिल पर हाथ रखकर वो अपने दरकते दिल की धड़कनों को खामोश करवाती और कभी कानों पर हाथ रखकर इस शोर को सुनने से इनकारी होती। उसकी इस वक्त कोई जानवर भी यह हालत देख लेता तो उस पर भी रहम आ जाता। बेबसी ने उसकी जात को रोल करा दिया था। सुनो लड़की, छोटे मलिक कह रहे हैं कि अगर अगले 5 मिनट में तुम तैयार होकर बाहर ना आई तो अपने अंजाम की तुम खुद जिम्मेदार होगे। पहले वाला ही लंबा तिरंगा शख्स मौत का फरिश्ता बने उस पर सूर फूंका जा चुका था। उसने उठने की हिम्मत की थी। इन हालात से अब उसे लड़ना था। कपड़े उठाकर वॉशरूम की तरफ बाहर थी। उसका हर उठता हुआ कदम उसे पीछे धकेल रहा था। रूह कह रही थी कि ज़ारा दुरैत अब बर्दाश्त खत्म, हिम्मत की हदें खत्म। जिस्म कह रहा था, ज़ारा दुरैत अब और दजिया नहीं और तजलील बर्दाश्त नहीं कर सकता। दिल कह रहा था, ज़ारा दुरैत, मैं अभी तक क्यों दरक रहा हूँ? क्या अब भी मेरा दरकना बनता है? और ज़ारा दुरैत बस ये सोच रही थी कि काश मौत के फरिश्ते को चिट्ठी डालकर दरखास्त कर पाती कि अजान हयात मलक का नामो निशान हमेशा हमेशा के लिए इस दुनिया से मिटा दे। जिंदगी में अगर उसने किसी इंसान के लिए बदवा की थी तो वो अजान हयात मलक था। जिंदगी में अगर उसने किसी के लिए मौत चाही थी तो अजान हयात मलक था। जिंदगी में इस फूलू जैसी लड़की ने अगर किसी शख्स के वजूद से गिन खाई थी तो वह अजान हयात मलक था। कभी भी किसी के लिए बुराई ना चाहने वाली लड़की ने अजान हयात मलक के लिए बुरा चाहा था। उससे अपना दुपट्टा ढूंढना चाहा मगर कहीं नहीं मिला था। अच्छी और बुरी रूहें इस दुनिया में ही होती है। रूह पाक होकर आती है, हम इंसान ही उसके दायरों की हिफाजत नहीं कर पाते और फिर बेहिस बनते वो सब कर जाते हैं जो नहीं करना चाहती है। और ऐसा करते हम सोचते हैं हम दूसरों के साथ बुरा कर रहे हैं, मगर असल में हम वो गरा अपने लिए खोद रहे होते हैं। हम समझते हैं हम किसी दूसरे के साथ जुल्म कर रहे हैं, मगर असल में हम वो जुल्म अपनी रूह के साथ कर रहे होते हैं। ऐसे ही तो दुनिया को मुकाफाती अमल नहीं कहा गया। कर बला हो बला का मतलब अगर हम समझ जाएं तो अर्श वाले हमारे हक में दुआएं करें खैर की। उसे इस मजूब की बातें याद आ रही थी जिसके पास उसका बाप घंटों बैठकर बातें करता था जब उसने होश संभाला था। वो हर साल अपने बाप के साथ बाबा फरीद की दरगाह पर जाती थी। उसे नहीं पता था कि उसके बाप को क्या उनसियत थी इस दरगाह से। दुआ तो घर बैठकर भी कर सकती है ना, उसने अपने बाप से कहा था। बेशक घर बैठकर कर की जा सकती है, मगर अल्लाह के नेक बंदों से सिफारिश करवाने में क्या हर्ज है? जैसे अलिया से तुम लोग अपनी बात मनवाने के लिए सिफारिश करवाते हो क्योंकि वो मेरी फेवरेट है, इस तरह अल्लाह के लिए तो उसके सब बंदे फेवरेट होते हैं, मगर जिसके एहकाम के मुताबिक जिंदगी गुजार रहे होते हैं वो ज्यादा फेवरेट होते हैं। उन्हें सादा हल बताया था।
آج جو سب یاد آ رہے تھے، اپنے بہت محسوس ہو رہے تھے۔ وہ جینس کے اوپر چھوٹی سی چولی پہن کر واش روم سے باہر آتی، ڈریسنگ کے سامنے کھڑے ہوتے اسے خود سے گن آتی، اپنے جسم کی رہنائیاں واضح ہوتی دیکھ کر۔ آدھے سے زیادہ اس کا پیٹ ننگا ہو رہا تھا۔ کمر کے پچھلے حصے پر بس 4 ڈوریاں تھی جو اس نے خود باندھی تھی۔ ڈوریوں کے علاوہ پچھلے حصے پر کپڑے کا نام و نشان نہیں تھا۔ اگلا گلا گہرا تھا جسے وہ جتنا کھینچ کر اوپر کرتی وہ اتنا نیچے ہو جاتا۔ بازو سلیف لیس تھے تو وہ دودھیا بازو لال چوڑی پر الگ ہی منظر پیش کرتے، جیسے لنگی میں ڈوبتا ہوا سورج غروب ہونے کا منظر۔ اور کاندھوں پر پتلی پتلیاں ڈوریاں تھی۔ بال کھول کر اس نے پچھلے حصے پر ڈالے تو اگلے جسم کو چھپانے کے لیے کیا کرتی وہ؟ کبھی اپنے بال کامتے ہاتھوں سے آگے کرتی اور کبھی پیچھے۔ وہ زارا دریت جو کبھی ہاف بازو نہیں پہنتی تھی، اپنے جسم کو چھپا کر ڈانپ کر رہتی تھی۔ باہر سے اسے میوزک کی آوازیں آ رہی تھی، یعنی پارٹی شروع ہو چکی تھی اور وہ اب سرے بازار سچ کر نیلام ہونے جا رہی تھی۔ یا اللہ، جن کے ماں باپ مر جاتی ہیں، کیا وہ لڑکیاں ایسے ہی رسوا ہوتی ہیں؟ اس نے کرب سے آنکھیں بند کی تھی۔ بس آج رات امتحان کیا، کل صبح ہوتے ہی میں علیہ کے پاس چلے جاؤں گی۔ جب وہ مجھے استعمال کر لے گا تو مجھے چھوڑ دے گا۔ یا اللہ، تب تک میری ہمت باندھنا، میری حفاظت فرمانا۔ وہ ابھی اسی تاغ و دور میں دعائیں مانگ رہی تھی کہ کلک کی آواز کے ساتھ دروازہ کھلا تھا۔ وہ پیچھے سے آگا کسی نے اسے ہا کیا تھا۔ اس کے ننگے کاندھے پر دانت کھا رہے تھے۔ اس کو جلن محسوس ہوئی تھی۔ اسے بند آنکھوں کو کھولا تھا۔ اذان حیات ملک کی بجائے کسی دوسرے انسان کی ابھرتی ہوئی شکل شیشے میں دیکھ کر وہ اسے دھکا دیتی ہوئی دور ہوئی تھی۔ کون ہو تم؟ کامتی آواز سے پوچھ رہے تھے۔ یار، میں تو واش روم استعمال کرنے آیا تھا، مگر تمہاری خوبصورتی نے مجھے اپنی طرف کھینچ لیا۔ یار، مسمریز کرنے کا فن رکھتی ہو تم تو۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ اذان نے اتنا اچھا سرپرائز ہم سب کے لیے ارینج کیا ہوا ہے۔ اسے جھٹکے سے کھینچ کر پل بھر میں اسے اپنے سینے سے لگایا تھا، اتنی زور سے کہ زارا کو لگا تھا کہ اس کی پسلیاں ٹوٹ جائیں گی۔ پلیز چھوڑو مجھے، خدا کا واسطہ ہے، اس کے پناہوں میں مچل رہے تھے۔ پہلے تم مجھے کمپنی دو، اذان سے میں بعد میں بات کر لوں گا، مجھے خوش کرو، پھر باہر چلے گئے۔ اب اسے باہوں میں اٹھاتے ہوئے بیڈ کی طرف لے کر جا رہا تھا۔ زارا نے اس کے کاندھوں پر دانت گائے تھے، اسے تکلیف میں آ کر اسے نیچے پھینکا تھا اور وہ تقریباً بھاگتے ہوئے کمرے کے کھلے دروازے سے باہر کی طرف بھاگی تھی کہ سر کو کسی چوڑے سینے سے ٹکرایا تھا۔ زارا نے سوجی ہوئی آنکھیں اوپر اٹھائی تھی اور اذان کو دیکھ کر اس نے باقاعدہ روتے ہوئے ہاتھ جوڑ کر نفی میں سائل لایا تھا، اور وہ اسے دیکھ کر کسی اور شے کو دیکھنا بھول گیا تھا۔ نازک سراپا لال رنگ میں جگمگا رہا تھا، جینس پر برائے نام چولی، اس کا لباس، اس کا حسن کسی بھی مرد کو ڈگمگا سکتا تھا۔ سوجی آنکھیں اپنے ساتھ ہوئے ظلم کو بیان کر دے۔ سامنے اپنے دوست کو کھڑے دیکھ کر اس کے اندر کچھ ٹوٹا تھا، کسی بے حد قیمتی شے کو بے پردہ ہونا، اور پھر اس کی تسلی سرے بزا اس نے غصے سے اپنی مٹھیاں بیچی تھی۔ یاور احمد اس کے پیچھے باہر آیا تھا اور ہاتھ پر آ کر زارا کو پھر سے اپنی جانب کھینچا تھا۔ وہ کسی کٹی پتنگ کی طرح اس کے ساتھ کھینچی تھی۔ اذان نے دوبارہ ہاتھ پر آ کر اسے اپنی جانب کھینچا تھا۔ اذان، اسے کمرے میں بھیجو، فی الحال میں اپنا کنٹرول کھو چکا ہوں۔ اسے دوبارہ زارا کو پکڑنے کے لیے ہاتھ آگے بڑھایا تھا۔ بس یاور احمد، بس، اس سے پہلے کہ میں یہ ہاتھ توڑ دوں، اپنی شکل گم کرو۔ اذان اس کا ہاتھ پکڑ کر مرو رہا تھا، اسے پیچھے دکھا دے کر زارا کے کاندھے پر بنے باہر کے نشان کو دیکھ کر غصے سے یاور احمد کے سینے پر مکہ مارا تھا۔ واٹ؟ کیا یہ آج کی محفل میں رقص نہیں کرے گی؟ تو بعد میں بھی تو اسے مزہ لینا ہے نا، تو ابھی کیوں نہیں؟ یاور احمد بھی غصے سے چلایا تھا۔ اس کی بات سن کر اذان نے اپنے دونوں بازو سے زارا کی ننگی کمر کو ڈانپا تھا، اسے مزید اپنے سینے میں بیچا تھا۔ شٹ اپ، لیو ان یور لمٹس یاور احمد۔ اب میں اس کے حوالے سے تمہارے منہ سے کوئی بات نہ سنوں۔ اگر تم چاہتے ہو کہ یہ دوستی دشمنی میں نہ بدلے تو دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ وہ دارا تھا، اس لڑکی کے ہاتھوں تم اپنے جگری دوست کو جانے کو کہہ رہی ہو؟ یاور احمد حیران ہوا تھا۔ ایسی 10 لڑکیاں تمہارے لیے حاضر، مگر یہ نہیں، میں اس ٹائم اپنے آپے میں نہیں ہوں، جاؤ۔ وہ مزید زارا پر دباؤ بڑھاتے ہوئے چیخا تھا۔ اذان، اسے کمرے میں بھیجو، یاور احمد نے آپ کے نرم لہجے میں کہا تھا۔ حق نواز، اسے باہر پھینکو اور فارم ہاؤس سے اور سب کو دفع کرو یہاں سے۔ اذان چلایا تھا اور حق نواز بوتل کے جن کی طرح حاضر ہوا تھا۔ اذان زارا کو حق میں لیے ہوئے اپنے کمرے میں گھسا تھا اور دروازہ لاک کیا تھا۔ چٹا زارا کا حصہ لاک کرتے ہوئے اس کے منہ پر رکھ کر تھپڑ مارا تھا۔ تمہاری ہمت بھی کیسی ہو اس کو اپنے قریب آنے دینے کی، یہ کروانے کی؟ اذان نے اس کے کاندھے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے غصے سے گھراتے ہوئے کہا تھا۔ اس کا خون کھول رہا تھا وہ نشان دیکھ کر۔ زارا نے بےشکنی سے اسے دیکھا تھا۔ مجھے نہیں پتا وہ کیسے اندر دروازہ لاک نہیں کر سکتی تھی تم؟ ہاں، اب اس نے اسے بالوں سے پکڑ کر کھینچا تھا۔
زارا نے درد کے مارے سسکی لی تھی. اس کو خود سے چھڑوایا تھا. اس کھینچا تانی میں اس کی گھڑی میں زارا کی ڈوری پھنسی تھی اور اذان کے ہاتھ کھینچے سے ڈوری کھلی تھی. زارا نے مڑ کر اپنی کمر کو اس کے سینے سے لگایا تھا. اذان کو جیسے کرنٹ لگا تھا. وہ اس کے ہر لمس کو خود پر محسوس کر رہا تھا. اذان کے لبوں پر محبت سی مسکراہٹ آئی تھی. وہ ڈر بھی اس سے رہی تھی اور اپنا بھی اسی میں ڈھونڈ رہی تھی. اس کی سوجی ہوئی آنکھیں، اس کے گرتے ہوئے آنسو اب اسے تکلیف دے رہے تھے. اور یہ پہلی بار ہوا تھا کہ اس نے اس کے جسم پر سے نظر چرائی تھی اور بیڈ شیٹ کھینچ کر اس کے کاندھوں پر ڈال کر اس کا جسم ڈانپا تھا، پلکیں جھکا کر. ایسا اس نے اچانک کیا تھا. یہ ایک اتنا غیر ارادی عمل تھا کہ وہ خود نہیں سمجھ پا رہا تھا. زہرا دریت، ایک بات یاد رکھنا، آئندہ کسی کو تمہارے آس پاس کیا فرق پڑتا ہے اذان حیات ملا، تم نوچو یا تمہارا کوئی دوست، پر خدا کے لیے جو بھی کرنا ہے جلدی کرو، مجھے اپنی بہن سے ملنا ہے. لو نوچو مجھے. زہرا نے اپنے جسم میں چادر اتار کر دور پھینکی تھی. کمر پر ایک کھلی ڈوری لٹک رہی تھی اور باقی دو بندھی ہوئی تھی. شٹ اپ، بکواس بند کرو اپنی. اسے لو اپنے اوپر. اسے چادر دوبارہ اس سے اڑائی تھی. اسے پلیز اذان نہیں کرو اچھے بننے کا ڈرامہ. تم شیطان ہو اور شیطان کبھی انسان نہیں بنتا. جس مقصد کے لیے میں اور تم اس کمرے میں موجود ہے، اس مقصد کو پورا کرو. بلاؤ اپنے دوستوں کو، گانے لگاؤ، میں ناچوں. پلیز مجھے رہائی دے دو اس عذاب سے. وہ چیخی تھی پھر سے اور اپنے اوپر لی ہوئی چادر پھر سے اتاری تھی. زارا، میرے صبر کا امتحان مت لو. وہ گرایا تھا. اس کو پھر سے چادر اتار کر پھینکتے ہوئے دیکھ کر اسے بازو سے دبوچا تھا، خود کے قریب کیا تھا. علیہ، اذان، علیہ کو دیکھو کتنی دور کھڑی ہے مجھ سے. اسے بولو نا کہ میرے پاس آئے، مجھے ایسے حق کرے. اسے اذان کو زور سے حق کرتے ہوئے کہا تھا اور اذان کو اس کی ذہنی حالات آؤٹ آف کنٹرول لگے تھے. زارا ہوش کرو. اسے اس سے الگ کرنا چاہتا. نو علیہ، مجھے خود سے دور نہ کرو. اس کے اندر مزید گھسی تھی. اذان کو اندر تک سکون ملا تھا اس کے پاس ہونے تھے اور وہ اسی لمحے ہوش و حواس سے بگڑنا ہوتی اس کی باہوں میں جھول گئے تھے. اذان نے اس کے نازک وجود کو دیکھا تھا. بازو میں، کاندھے پر، کلائیوں پر اس کی ساتھی کے نشان تھے. بڑی بڑی آنکھیں سو چکی تھی. اتنی خوبصورت آنکھوں پر وہ صبح سے رو رو کر ظلم ڈال رہی تھی. چہرے پر اس کے مارے کے تھپڑ کے نشان چھپے ہوئے تھے جو سفید رنگت پر ابھر رہے تھے. اس کا دل کٹا تھا اس کی حالت دیکھ کر. اسے ساتھی سے سینے میں دبوچا تھا. اسے میں کیوں اس پر رحم کر رہا ہوں؟ کیوں مجھے اس کے آنسو تکلیف دے رہے ہیں؟ نہیں، میں بے حس ہوں. مجھے یہ سب نہیں کرنا. مجھے رحم دل نہیں بنا. کہتے اس نے اس کے بے ہوش وجود کو خود سے الگ کرتے بیڈ پر پھینکا تھا کسی بے جان گڑیا کی طرح.